कराची में कल सारा दिन आग और खून की होली खेली गई। आज सुबह ऐसा लगा कि तशद्दुद का स्विच किसी ने ऑफ कर दिया है। जिंदगी मामूल पर आई, लेकिन शाम को स्विच ऑन हो गया और अफरा तफरी एक बार फिर पूरे शहर में फैल गई। पंजाब में जारी लोड शेडिंग की वजह से जज्बात ठंडे नहीं हो रहे हैं। आज भी बड़े बड़े शहरों में लोग सड़कों पर निकले और जारी लोड शेडिंग के खिलाफ भरपूर मुजाहरे किए। वजीर आजम की जानिब से लोड शेडिंग के खात्मे का ऐलान हुआ है, इक़दामात भी हुए हैं, मगर वजीर आजम का अलादीन का ये चिराग एक बार फिर बुझ जाएगा और बहुत जल्द। पर्दे के पीछे ऐसा लग रहा है कि कुछ हो रहा है। कल गिलानी ओबामा से मिले और आज जनरल कियानी अमरीकी जनरलों से मिल रहे हैं। फ्रांस में अल-कायदा हमले के बाद चेमगोइयां भी हो रही हैं और पूरे मुल्क में मुसलमानों के हवाले से सनसनी दौड़ रही है, जो कि अब पूरे यूरोप को अपनी गिरफ्त में ले रही है। दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। कल कराची में तशद्दुद का जलाओ और घराव और हलाक करने का दिन था, उन्हीं दिनों की तरह से जो कि पिछले कई सालों में हम कई बार देख चुके हैं। स्विच ऑन हुआ था कल पूरे कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुसल्लह जत्थे निकले थे। उन्होंने लोगों को हलाक करना शुरू किया था, अमलाक को जलाना और खास तौर पर गाड़ियों को निशाना बनाना शुरू किया था। ताज़ा तरीन काउंट के मुताबिक कल सारे दिन में सिर्फ कराची शहर के अंदर 48 गाड़ियों को आग लगा दी गई थी। 10 हलाकतें हुई थी, जिसके बाद आज सुबह ऐसा लगा कि कुछ हुआ ही नहीं था, यानी कि तशद्दुद का स्विच कहीं से ऑफ हो गया था। जिंदगी मामूल पर आ गई और तमाम बाजार खुल गए। स्कूल दफातर में वही गहमा गहमी देखने में आई जो परसों देखने में आई थी। लेकिन आज शाम को अचानक हालत फिर खराब हुई जब ये इत्तला आई कि शहर के किसी इलाके में अवामी नेशनल पार्टी के किसी कारकुन को गोलियां मार के हलाक कर दिया गया है। एक बार फिर शहर में भागम दौड़, जलाओ घिराव, हड़ताल की सी कैफियत शुरू हुई। दुकानें बंद होनी शुरू हुई, लोगों ने हवाई फायरिंग करनी शुरू की और मुख्तलिफ इलाकों में गाड़ियों को आग लगाने का सिलसिला फिर शुरू हुआ। आज शाम के बाद से 5 मकामात पर गाड़ियों को आग लगाई गई थी। एक जगह से इत्तलाई आई है कि एक शख्स को हलाक भी किया गया है, जिसके फौरन बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक जैम हो गया। लेकिन इस दफा पुलिस और रेंजर्स सड़कों पर निकली और हालात को काबू में लाने की कोशिश की। कराची में मुसलसल ऐसा लगता है कि एक मंसूबे के तहत तशद्दुद के स्विच को ऑन या तशद्दुद के ही इसी स्विच को ऑफ कर दिया जाता है। शहर की हालत कई दिनों से दगरगू है और बार बार ऐसा लगता है कि हालात खराबी की तरफ जा रहे हैं। इसी दौरान हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारे आम तौर पर गायब नजर आते हैं, लेकिन खास तौर पर हुकूमत की सियासी क़यादत गायब नजर आती है। आज एक बार फिर सिंध के वजीर आला सैयद कायम अली शाह न कहीं दिखाई दिए और न ही सिंध के वजीर दाखिला मंजूर वस्सान कहीं पे दिखाई दिए। पुलिस के सरबराह या पुलिस की कोई और आला शख्सियत भी कराची की मौजूदा सूरत हाल के बारे में कराची के शहरियों से बात करती हुई ना मीडिया के थ्रू नजर आई, ना ही किसी और जरिए से गायब है। हुकूमत हर सतह पर आज पाकिस्तान के जहां पर आज दूसरे दिन शाम को एक बार फिर हालात कशीदा हो गए। इसी वजह से कराची के हालात की खराबी की वजह से एक ये ख्याल है कि शायद ये हालात तेजी से मजीद ना खराब हो, क्योंकि हुक्मरान इस वक्त हालात को मिलाने के लिए वो नहीं कर रहे जो कि उनसे तवक्को की जाती है। कल कराची का तकरीबन हर इलाका मजरूह हुआ था, या हलाकतों की सूरत में या अमलाक को आग लगाने की सूरत में। कल मंगोपीर में एक शख्स हलाक हुआ था। कराची के वस्त में ये मगरिब में ये इलाका है जहाँ पर एक हलाकत हुई थी। औरंगी टाउन में कल 2 गाड़ियों को नजर आतिश किया गया था। नॉर्थ कराची में एक हलाकत हुई थी और 4 गाड़ियों को नजर आतिश किया गया था नॉर्थ कराची के इलाके में। कराची के नाजमाबाद के इलाके में 7 गाड़ियों को नजर आतिश किया गया था। कराची के फेडरल बी एरिया के इलाके में एक शख्स को गोलियां मार के हलाक किया गया था। सोराब गोट में 8 गाड़ियां नजर आतिश की गई थी। गुलशन इकबाल में 5 गाड़ियां नजर आतिश की गई थी। इसके अलावा लियाकताबाद में एक हलाकत हुई थी और वहां पर भी 5 गाड़ियों को नजर आतिश किया गया था। सदर में गोलियां मार के एक शख्स को हलाक किया गया था। महमूदाबाद में हमला आवरों ने 4 लोगों को गोलियां मार के हलाक किया था। कोरंगी में एक हलाकत हुई थी, वहीं पर 3 गाड़ियों को नजर आतिश भी किया गया था।
اس کے علاوہ لانڈی کے علاقے میں گولیاں مار کے ایک شخص کو ہلاک کیا گیا تھا اور 4 گاڑیاں لانڈی میں نظر آتش کی گئی تھی۔ کراچی کے ملیر کے علاقے میں بھی تشدد ہوا تھا جہاں پر 1 ہلاکت ہوئی تھی اور 7 گاڑیاں نظر آتش کی گئی تھی۔ پورے کراچی میں مسلح جتھے گاڑیوں کو آگ لگا رہے تھے، لوگوں کو ہلاک کر رہے تھے۔ ایک مقام سے بھی یہ اطلاع نہیں ملی کہ کسی جگہ پر بھی پولیس سے ان حملہ آور لوگوں کے سامنے آئی ہو، کہیں ان کو چیلنج کیا ہو، ان پر گولی چلائی ہو یا انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ کل کراچی میں ہونے والے اس تشدد کے تمام واقعات کے دوران ایک بھی گرفتاری نہیں ہوئی تھی اور کہیں بھی اس بات کی اطلاع نہیں ملی تھی کہ پولیس نے موقع پہ پہنچ کر حالات کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ آج شام کو حالات کی خرابی ایک بار پھر ہوئی۔ عوامی نیشنل پارٹی کے ایک کارکن کی ہلاکت کی اطلاع کے بعد آج شام سے لے کے اب تک کیا ہو رہا ہے اور کل کی تحقیقات کا کیا نتیجہ نکلا ہے، یہ ہم پوچھیں گے اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے کورسپونڈنٹ افضل ندیم ڈوگر۔ بہت بہت شکریہ افضل ندیم صاحب۔ پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ابھی تک یہ کنفیوژن نہیں نکل رہا ہے کہ یہ جو NP کے کارکن کی ہلاکت ہوئی ہے کہاں پر ہوئی ہے، کن حالات میں ہوئی ہے، کس طرح سے ہوئی، کہاں کا یہ واقعہ ہے، کیونکہ بات تو یہ ہوئی تھی کہ شاید ناظم آباد کے بورڈ آفس کے قریب اچانک انہیں گولیاں مار کے ہلاک کیا گیا۔ جی کامران صاحب، پہلے تو یہ واقعے کی اطلاع تھی پٹیل پاڑا پہ کچھ ایسا ہوا ہے کہ ANP کے کارکن 2 کارکن جو ہیں وہ فائرنگ سے زخمی ہوئے ہیں۔ تاہم تھوڑی دیر بعد جو ڈیٹیل سامنے آئی ہاسپٹل سے وہ یہ تھی کہ ان کو جو ہے وہ ناظم آباد میں بورڈ آفس کے قریب جو ہے وہ حملے کا نشانہ بنایا گیا۔ پولیس سے جو میری بات ہوئی ہے ڈیٹیل سے، اس میں پولیس وہاں موقع پر پہنچی ہے، انہوں نے جا کے اس جگہ پورے علاقے کو چھان مارا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جیسے چپا چپا انہوں نے کہا کہ ہم نے وہ چھان مارا علاقے کا، ہمیں کہیں سے کوئی ایک بھی شہادت ایویڈنس نہیں ملا ایسا کہ وہاں کوئی فائرنگ کا واقعہ ہوا ہو۔ جس کے بعد انہوں نے زخمی سے بات کی جو اس میں ان کا عہدیدار زخمی ہوا، تو انہوں نے بتایا کہ ناگن چورنگ ان کا جو سندھی ہوٹل کا ایریا ہے کوئی، وہاں پر جا کے بھی پولیس نے تصدیق کی۔ پھر دوبارہ ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ سراب گوڑ سے جو ہے وہ ناگن چورنگی کی طرف جاتے ہوئے کسی مقام پہ ہوا ہے۔ تو لاسٹ جو بات ہوئی ہے اس میں پولیس نے کہا کہ ہم نے اس گاڑی کا بھی معائنہ کیا ہے جس میں اس زخمی کا کہنا ہے کہ وہ خود گاڑی کو چلاتے ہوئے اسپتال پہنچا، تو اس زخمی نے گاڑی کے اندر انہوں نے کہا کہ خون کا کوئی نشان بھی نہیں ہے۔ ابھی تک تو اس ہلاکت اور کارکن کے زخمی ہونے کا پولیس تعین نہیں کر پائی ہے کہ کہاں اس کا مقدمہ درج کیا جائے گا یا کن کے خلاف کیا جائے گا اور کون سا وہ مقام تھا جس کو اچھا یہ تو ابھی تک بالکل کلیئر نہیں ہے، لیکن بات تشدد ہوا اور جو کہ شہر کے مختلف علاقوں میں پھیل چکا ہے، اس وقت کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے جس وقت ہم آپ سے بات کر رہے ہیں؟ کامران صاحب، یہ تشدد میں جو پٹیل پاڑا کا علاقہ ہے وہاں سے سٹارٹ ہوا، اس کے بعد صدر کا علاقہ بند ہوا، پھر یہاں سے عیسیٰ نگری کے آس پاس جو ہے وہ یہاں ہمارے جو ویسٹ کا ایریا ہے جہاں پر شیریں جناح کالونی، مچھر کالونی، MT خان روڈ، اس کے بعد سراب گوڑ کے علاقے ہیں وہاں پہ ہوا۔ لیکن جو گاڑیاں وغیرہ جلائی گئی ہیں زیادہ تر حسن اسکوائر پہ جلائی گئی ہیں یا PIB کالونی کا علاقہ ہے۔ پٹیل پاڑا ہے، لگ بھگ 7 کے قریب گاڑیوں کو جو ہے وہ آگ لگائی گئی ہے اور 2 افراد جو ہے وہ ان واقعات میں فائرنگ سے زخمی بھی ہوئے۔ لیکن اس وقت ٹریفک رواں دواں ہے اور صورتحال قابو میں آ چکی ہے۔ جی ہاں، غالباً جو ہے وہ انہوں نے ان کی طرف سے یوم سوگ کا اعلان کیا گیا NP کی طرف سے۔ اس کے بعد سے جو ہے وہ جو شہر کے بھر میں لوگ رکے ہوئے تھے اور پولیس بھی کچھ حرکت میں آئی اس واقعات کے بعد جو ہے وہ ٹریفک اب رواں دواں ہے، لیکن یہ کہ بعض جگہوں پہ ابھی بھی کچھ ڈسٹربنس ہے جس کی وجہ سے کافی کشیدگی ہے، تاہم پولیس تعینات ہے وہاں۔ اچھا، پولیس کی ابھی تک اس بارے میں کوئی اطلاع ہے کہ کل جو کراچی میں ہم آپس میں انہیں مسائل میں الجھے رہے اور مین جو ایشو ہے اس کی طرف نہ آئے۔ کراچی کو بدنام کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر کچھ لوگ ہیں وہی سارا امن خراب کر ہوتے ہیں، باقی جو گھر پہ بیٹھے ہوتے ہیں وہ تو کچھ نہیں کر ہوتے، سب آپس میں ایک دوسری پارٹیز کے اوپر نام لگاتے ہیں اور انہی لوگوں کے سارے کام ہوتے ہیں، بعد میں وہی سب لوگ اپنے گھر بیٹھ جاتے ہیں، پھر سے کراچی ویسے ہی نارمل واپس ہے۔ یہ تو کراچی کے اسٹیک ہولڈروں کا کام ہے کہ وہ کنٹرول کریں ہر چیز کو۔ کاروباری لوگ متاثر ہو رہے ہیں اور جو چھوٹے ریڑھی والے بیچارے وہ بہت ہو رہے ہیں۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر ہوگا پنجاب کے بڑے بڑے شہروں میں آج بھی لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے مگر لوگوں کے جذبات بے قابو ہیں، لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں ایک بار پھر پنجاب کے کئی بڑے شہروں میں۔ اس کا احوال آپ کو دیں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ نئی ٹویوٹا کرولا آ سکتی ہے آپ کے ہاتھ صرف 200 روپے میں، کیونکہ یو فون کی شاہکار آفر سے صرف 1-2 نہیں بلکہ آپ جیسے 10 خوش نصیبوں کو ملیں گی 10 شاندار ٹویوٹا کرولا۔ تو بس ابھی نئی یو فون سم خریدیں اور مارچ کے مہینے میں تشدد ہوا ہے جس میں تقریباً 36-38 مقامات پر حملے ہوئے تقریباً ایک وقت میں، جس میں گاڑیاں کے لوڈ شیڈنگ کو فوری طور پہ ختم کر دیا جائے۔ آج بھی لوڈ شیڈنگ برقرار ہے، ملک کے مختلف حصوں میں بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ پنجاب کے بڑے بڑے شہروں میں آج بھی
लोड शेडिंग रही। तकरीबन आधे घंटे की लोड शेडिंग अब भी बड़े बड़े शहरों में हो रही है। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक आज भी फैसलाबाद में 14 घंटे, लाहौर में 12 घंटे, सरगोदा में 12 घंटे, बहावलपुर में 12 घंटे, मुल्तान में 12 घंटे, गुजरावाला और सियालकोट में 12-12 घंटे और रावलपिंडी में 10 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। जिसका मतलब यह है कि उमूमी तौर पर पंजाब भर में आधे दिन की लोड शेडिंग आज भी बरकरार है। यही वजह है कि बड़े शहरों में लोग आज भी सड़कों